الطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। की हाल है तुहाडा जी? तो सब नू जी बड़ा बड़ा वेलकम। और 12 रबी अव्वल की जो भी तैयारियां हैं वो हमारे मोहल्ले, हमारी गलियों में, कराची में इस तरह से होता है। आप देख सकते हैं कि कितने खूबसूरत तरीके से जो है वो हमारे पूरे शहर को जो है ना वो सजा दिया जाता है, क्योंकि आमद है हमारे प्यारे रसूल। और उनकी आमद के लिए जो है ना वो हर मुसलमान कोशिश करता है कि वो जो कुछ भी कर सकता है ना वो उस जश्न के लिए करे। तो मैं रहती हूँ जी शाह फैसल में, तो शाह फैसल को तो जो है ना वो दुल्हन की तरह सजा दिया जाता है। हर छोटी छोटी गली, हर बड़ी बड़ी गली, हर घर पर जो है वो चरागा होता है, रोशनी होती है। और हम सब का जो ये मामूल होता है कि हम लोग जो है ना बाइक पर या गाड़ियों में या पैदल जो है ना लोग इन तमाम गलियों में जो है वो जाते हैं और देखते हैं, वहाँ की तैयारियाँ देखते हैं। और जो हस्ब तौफीक लोग जो है ना वो इसके अंदर अपनी तरफ से जो है वो नज़र व नियाज़ का सिलसिला रखते हैं, तबरुकात दे रहे होते हैं। और मेरा मानना ये है कि देखिए मुसलमानों में बहुत सारे लोग जो है ना वो इन चीज़ों को मानते हैं कि जश्न करना चाहिए। बहुत सारे लोग जश्न नहीं करना के कहते हैं कि नहीं करते। सबका अपना नज़रिया है, कोई किसी के ऊपर फ़ोर्स नहीं कर सकता कि ये करना चाहिए नहीं करना चाहिए। मेरे ख़्याल में जैसा भी आपको दिल करता है ना आप करें। आप बस अपने नबी से एक मोहब्बत का जो है ना वो एक इज़हार करना चाहते हैं, तो कोई चरागा करता है, कोई दिल में दुरूद पाक पढ़ता है, कोई कुरान की तिलावत करता है। तो हर एक का अपना अपना मिजाज है। हर मुसलमान को हक़ हासिल है कि वो जिस तरह चाहे जो है ना वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकता है, अपने लिए जो चीज़ें कर सकता है। तो हमें उसमें किसी को भी जो है ना वो पॉइंट नहीं करना चाहिए। सबके अपने अपने फ़िरके, सबकी अपनी अपनी खुशी है। ठीक है जी। तो 12 रबी अव्वल का महीना मैंने आपको दिखाया कि हमारे शहर की तैयारियां, तो आज आपको पूरी वीडियो में यही सब कुछ देखने को मिलेगा। और साथ ही एक बहुत छोटी सी जो चीज़ है जो मेरी अपनी लाइफ में पेश आई, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि जब मैं खाने काबा के अंदर गई तो मैंने वो क्या महसूसात थे, वो क्या जज्बात थे जो एक मुसलमान होने की हैसियत से मैंने फ़ील किया। तो मैंने सोचा कि आज का दिन इतना बड़ा दिन है, इतना बड़ा दिन है कि आज मुझे ये जो चीज़ है ना वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यार ऐसा है कि मेरी शादी के बाद जब मेरी पहली बेटी की डेथ हुई, कल वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था, तो उसके दौरान अल्लाह पाक ने जल्दी ही मेरी गोद में जो है ना, यानी कि मैं दोबारा से मुझे खुशखबरी मिली मेरा जो बेटा है उसकी मुझे। मगर वो वक्त बहुत मुश्किल था, वो जो 9 महीने थे ना वो बहुत मुश्किल थे। तो जब इंसान के ऊपर गम आता है, जब इंसान जो दुख में होता है ना, तो वो क्या करता है, वो रूहानियत उसकी अल्लाह बढ़ा देता है। इसीलिए अल्लाह पाक ने बार बार अपने अम्बिया से अपने मुखलिस बंदों को जो है ना वो मुश्किलात में रखा, ताकि देखा जाए कि वो कितना सब्र करते हैं। क्योंकि अल्लाह पाक को सब्र करने वाले लोग जो है ना बेइंतहा पसंद हैं। क्योंकि जो इंसान भी सब्र करता है ना, अल्लाह की तरफ से उसकी रूहानियत में इजाफ़ा होता जाता है। उसकी जो चीज़ें हैं ना, बहुत सारी चीज़ें को ऊपर से पर्दा हटता जाता है, क्योंकि वो आपके करीब से करीब होता है। इसीलिए अल्लाह पाक अपने अपने जो अच्छे बंदे हैं ना, अपने मुखलिस बंदे, उनको आज़माता रहता है। ये हमारे तमाम अम्बिया की, हमारे प्यारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कितनी आज़माइशें, कितना कुछ उन्होंने सहा, मगर सब्र के साथ उन्होंने अपने रब के साथ जो है ना अपना मज़बूत रिश्ता कायम रखा। और हमने देखा कि वो हमारे लिए रहमतुल लिल, पूरे जहान के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए। तो तमाम दुरूद व सलाम मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और जब मेरी बेटी की डेथ हुई तो मैं बहुत ज़्यादा, ज़ाहिर है सब्र तो किया, मगर अल्लाह पाक कहते हैं ना एक चीज़ लेते तो 10 चीज़ों से नवाजते भी हैं। तो मैं उस टाइम पर हज का, मुझे याद है कि हज का टाइम था और खाने काबा से जो जैसे पीटीवी से हज दिखाया जाता है, मेरी शादी शायद मेरे ख्याल में दूसरा ही साल था। तो मैं बहुत खाने काबा को देख के ना बहुत ज़्यादा जज़्बाती होती थी। तो उस दिन पता नहीं मेरे ऊपर क्या कैफ़ियत आई कि मैं बहुत रोई। खाने काबा टीवी में चल रहा था, हज चल रहा था, और जो कलमात होते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वल निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक, ये मैं दोहराती जा रही, रोती जा रही, रोती जा रही। वहाँ हज चल रहा, मैं रो रही और मैं यही पढ़ती जा रही। मेरा दिल ऐसा हो रहा था कि कुछ मौज़ा हो जाए, मैं उड़ के जो है ना वो मैं खाने काबा पे पहुँच जाऊँ और मैं भी काबे की दीवार को पकड़ लूँ। तो वो कैफ़ियत मैं शायद आपके साथ अभी बयान भी नहीं कर सकती, जो उस हज के मौके पे मेरी कैफ़ियत थी। पहले एक गमज़दा दिल, एक माँ का गमज़दा दिल, फिर उसके बाद ये काबतुल्लाह, काबा की ज़ियारत और उस हज को करने का, मुझे बचपन से ही ना खाने काबा जाने का बेइंतहा शौक़ था।
مگر اس سال کی کیفیت میں آپ کو بتا نہیں سکتی جو میں نے حج کے موقع پر فیل کی. شام کو ہسبینڈ آئے, انہوں نے کہا تم کو کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا کچھ نہیں. تو انہوں نے کہا تمہاری آنکھیں اتنی سوجی ہوئی ہیں, اتنا روئی ہو, تم کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا کچھ نہیں ہوا. اچھا اس وقت ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے ایک پریگننٹ بھی تھی, اور ظاہر فیملی جوائنٹ میں رہتی, تو حج پہ یا عمرے پہ جانا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میں جا سکتی تھی. اس لیے زیادہ رونا آ رہا تھا کہ میں چاہ کے بھی میں نہیں جا سکتی, میں کعبے تک نہیں پہنچ سکتی. یہ کیفیت جو ہے نا بہت بہت زیادہ تکلیف دیتی. اچھا اس کے کچھ عرصے کے بعد تقریباً 1-2 مہینے کے بعد میں زیادہ تر میری کوشش ہوتی تھی کہ میں نا باوضو رہوں, اور اس حالت میں جب پریگننسی کی حالت میں بہت کوشش کرتی کہ میں باوضو ہو کر تلاوت کروں یا باوضو رہوں. تو میں باوضو ہو کے سوتی تھی. تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میں, میری والدہ اور مجھ سے چھوٹی بہن, ہم لوگ جو ہے نا ہم تینوں خانہ کعبہ کے اندر موجود ہیں. ہمیں دروازہ کھلا ہے خانہ کعبہ کا. یہ دیکھیں خانہ کعبہ کا, اس سے پہلے میں نے کبھی زندگی میں خانہ کعبہ کے اندرونی مناظر نہیں دیکھے تھے. میں نے خواب میں دیکھا کہ بہت روشنی ہے کعبے کے اندر, بہت روشنی ہے, حد سے زیادہ روشنی ہے, خوشبو, ایک عجیب طرح کی خوشبو ہے خانہ کعبہ کے اندر. میرے سے پہلے میری والدہ, پھر میں, اور میرے بعد میری بہن, ہم تینوں خانہ کعبہ کے جو مین گیٹ ہے وہاں سے اندر داخل ہوتے ہیں. یہاں پر ایک یہ جو یہ رکھا ہوا ہے نا, یہ کعبے کے اندر یہ جو ایک چبوترا سا بنا ہوا ہے اس کا سنگ مرمر کا, اس کو ہمیں بوسہ دینا ہوتا ہے, اور سامنے ایک چھوٹا دروازہ ہوتا ہے جس سے لوگ ہمیں نکل کے باہر جانا ہوتا ہے. تو میری والدہ نکلتی ہیں, کھڑی ہو جاتی ہے. جب میں بوسہ کرتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں کہ جو اس کے نیچے کا کیبنیٹ ہے نا وہ کھلا ہوا ہے, اور اس میں سے بہت سارے کاغذ جو ہے نا وہ باہر نکلے ہوئے ہیں. تو میں ان کاغذوں کو دیکھتی ہوں تو دیکھتی ہوں سامنے 2 آدمی کھڑے ہیں, اور وہ احرام پہنے ہوئے ہیں, اور وہ اس کاغذ کو پڑھ رہے ہیں. تو میں ان سے پوچھتی ہوں کہ آپ لوگ کیا پڑھ رہے ہیں؟ بہت خوبصورت نورانی شکل والے وہ دونوں لڑکے تھے, آدمی تھے, داڑھی تھی ان کی, مجھے جو یاد ہے, احرام پہنا ہوا تھا, اور وہ کاغذ کو دیکھ رہے تھے. بہت زیادہ کاغذ جو تھے وہ اس کیبنیٹ سے نکل کے نا کعبے کی فرش پہ بکھرے ہوئے تھے. تو میں ان سے پوچھتی ہوں یہ سب کیا ہے؟ اچھا تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں سے دیکھ کے ہم لوگوں کو حج پر بلاتے ہیں, اس میں نام لکھے ہوتے ہیں, اور ہم اس میں دیکھ دیکھ کے لوگوں کو جو ہے نا وہ حج پر بلایا کرتے ہیں. تو میں بھی وہ جو ابھی آپ نے جیسے دیکھا نا سنگ مرمر کا یہ جو رکھا ہوا تھا, اس پر میں بوسہ دیتی ہوں, اور میں آگے بڑھتی ہوں تو آگے جو چھوٹا دروازہ ہوتا ہے اس سے باہر جو ہے نا وہ کعبے کا منظر ہوتا ہے کہ لوگ طواف کر رہے ہوتے ہیں. میں جب قدم باہر رکھتی ہوں تو میں جاگ جاتی ہوں, جیسے ہی میں کعبے سے باہر قدم رکھتی ہوں تو میں جاگتی ہوں تو میری آنکھوں میں وہ روشنی اور وہ خوشبو جو کعبے کی آ رہی تھی وہ سمٹتی جا رہی, اور میں دعا کری کہ نہ یہ روشنی سمٹے اور نہ یہ جو خوشبو ہے نا یہ ختم ہو. اور آہستہ آہستہ میں بیدار ہوتی کہ میں سانس لیتی جا رہی تاکہ وہ خوشبو میں سونگتی رہوں, اور میں لمبے لمبے سانس لیتی رہ گئی, اور آہستہ آہستہ وہ خوشبو جو ہے نا وہ ختم ہو گئی, مدھم ہو گئی, اور وہ روشنی میری آنکھوں میں بالکل سمٹتے سمٹتے ہوئے ایک گولے کی طرح میری آنکھوں میں آ کے ختم ہو گئی. تو میں نے وہ کعبے کی زیارت کی. اچھا میں نے صبح بیدار ہوتے ہی امی کو فون لگایا, امی کو میں نے بتایا میں نے آج ایسے خواب دیکھا ہے. تو امی نے کہا کہ تم تھوڑا صدقہ خیرات دو, یاسین پڑھو, قرآن کی تلاوت کرو, اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ پاک نے تمہیں خواب میں یہ زیارت نصیب کرائی. انشاءاللہ میں تو حج کر کے آ گئی ہوں, اب تمہاری باری ہے, اس کے بعد تمہاری چھوٹی بہن جو ہے وہ حج یا عمرے پر جائے گی. اسی آس میں لگی رہی, اور پھر اللہ پاک نے وہ دن بھی دکھایا کہ جب 2019 میں, ہاں یہ کرونا سے بالکل پہلے کے تھے, کہ ہم لوگ گئے فروری میں, ہم لوگ جنوری میں ہم لوگ گئے تھے عمرے پر, اور اس کے بعد ہی جو ہے نا پھر وہ کرونا کی سچویشن میں جو ہے وہ سب کچھ بند ہو گیا. تو آخری ہم لوگ تھے جو اللہ پاک نے مجھے موقع دیا کہ میں خانہ کعبہ گئی, میں نے عمرہ ادا کیا, میں روضہ رسول پر گئی, میں ریاض الجنہ گئی, جنت البقیع گئی, باغ امام حسن گئی, اور اپنے رب کے اس عشق کو دیکھا. وہ جو کعبہ ہے نا جو ایک مسلمان دیکھتا ہے, جو معجزہ ہے جس کو دیکھنا, وہ اللہ پاک نے مجھے اس کی زیارت نصیب کرائی. تو بس آپ سے بھی یہی کہوں گی کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ اگر کوئی مشکل دیتے ہیں, کوئی مصیبت دیتے, کوئی پریشانی دیتے, تو اس کے پہ صبر کر کے اس پہ اچھائی ڈھونڈے, تو اللہ پاک آپ کی دلی مرادوں کو ایسے پوری کرتے ہیں. اچھا اس کے بعد جب میں نے ایک ویڈیو دیکھی, تب میں نے پہلی بار یہ جو ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, میں نے بہت 1-2 سال بعد اس خواب کے دیکھا کہ کعبے میں اندر بالکل سیم ٹو سیم یہی سب کچھ چیزیں جو میں نے خواب میں دیکھی تھی, یہ تب تک مجھے نہیں معلوم تھا. تو اگر آپ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوا تو آپ بھی ضرور میرے ساتھ شیئر کیجئے گا, کامنٹ میں ضرور بتائیے گا اگر آپ نے بھی اس طرح کی کوئی روحانی خواب دیکھے ہیں. اور مجھے دے اجازت, چینل پسند آئے تو سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور اپنا رکھیے گا. بہت سارا خدا حافظ.